شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی سب سے پیاری بات میرے پیارے سبسکرائبر کے لیے اور میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں کے لیے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرشاد فرمایا کہ جس نے رب کے لیے جھکنا سیکھ لیا وہی علم والا ہے، کیونکہ علم کی پہچان عاجزی سے ہے اور جاہل کی پہچان تکبر سے ہے۔ آج آپ کو خواب کی تعبیروں کے بارے میں جو میں بتانے جا رہی ہوں، آپ کو سن کر پریشانی ہوگی، یعنی کہ اس خواب کی تعبیر کچھ اچھی نہیں ہے۔ آسمان سے گرنا دیکھنا، آسمان سے گرتے ہوئے دیکھنا، آسمان سے خود کو گرتے ہوئے بھی دیکھنا، اگر آسمان پر کوئی چیز گر رہی ہے تو وہ بھی اچھی بات نہیں ہوتی۔ آپ نے اگر دیکھا ہے کہ آپ آسمان سے گر رہے ہیں یا کوئی چیز گر رہی ہے تو مصیبت آئے، پریشانی گھر میں آئے، یعنی پریشانی آپ کے گھر میں داخل ہونے والی ہے، اس سے بچاؤ کے لیے فوراً توبہ کے دو نفل پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں، استغفر اللہ کی تسبیح ہر وقت کرتے ہیں تو انشاءاللہ اس آفت سے بچ جائیں گے۔ تھوڑا سا صدقہ خیرات کریں، چاہے ایک نوالہ، چاہے ایک کھجور، چاہے کسی بھی چیز کا صدقہ خیرات کریں، اپنے لیے صدقہ خیرات لازم کیا کریں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔